فَلَا ایک بات مجھے شروع ہی میں وضاحت کے ساتھ کہہ دینی چاہیے تھی، تھوڑی تاخیر ہو گئی۔ ایک بات مساہمین کے لیے یہ واضح ہے، جو حضرات دو زمروں میں حصہ لیے ہیں، فائنل میں کسی ایک میں ہی موقع ملے گا، فائنل میں دونوں میں موقع نہیں ملے گا۔ جس میں زیادہ نمبر لیں گے اسی میں موقع دے دیں گے۔ جیسے مثال کے طور پر اذان اور حفظ میں ہے، تو حفظ میں 93 نمبر لیے، اذان میں 91 نمبر لیے، تو حفظ میں موقع دے دیں گے، فائنل میں دو میں موقع نہیں ملے گا۔ مسابقہ حفظ شروع ہوتا ہے، شمارہ نمبر 18 محمد سلیمان دارب، یہاں آ کے بیٹھ جائے۔ ابھی ہے ایک معذرت، ایک بچا ہوا ہے نا بھائی، اذان کے معافی چاہتے ہیں۔ محمد نثار عالم صاحب، شمارہ نمبر 86 اذان کا، حضرت ایک رہ گیا ہے، شمارہ نمبر 86 محمد نثار عالم صاحب، کیرلا۔ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، مسابقہ حفظ شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ۔ محمد طلحہ عرب، شمارہ نمبر 19، یہاں آ کے بیٹھے، سامنے آ جائے پہلی صف میں۔ شمارہ نمبر 24 اکرمہ عمار، شمارہ نمبر 104 شیخ عمران احمد، شمارہ نمبر 32 محمد سلمان، شمارہ نمبر 116 محمد عادل،
مسابق حفظ کا آپ کو یاد دلا دوں، ہر حکم صاحب دو ڈھائی منٹ آپ کو جانچیں گے، ڈھائی منٹ میں وہ چاہے تو ایک سوال کرے چاہے تو تین سوال کرے، وہ ان کی مرضی ہے، ڈھائی منٹ ہر حکم صاحب آپ کو جانچیں گے اور وہ آپ ان کا سوال جس طرح پڑے ہوں گے اسی کے وہ نمبر دے کے اپنا کام تمام کر لیں گے، دوسرے حکم صاحب جب سوال کریں گے وہ اسی سوال کے نمبر آپ کو دے دیں گے اپنے، تو اس طرح تھوڑا متشابہات وغیرہ کے سلسلے میں بھی حکم محترم سوال کر رہے ہیں، یہ سب ہمارے لیے سیکھنے کا موقع ہے، مسابقے سے ہم اور آگے جاتے، تو جو حضرات پہلی مرتبہ اس طرح دیکھ رہے ہیں سوالات تو ان کے لیے آئندہ کی تیاری اور موقع ملے گا انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے شمارہ نمبر 19 محمد طلحہ آراب، محمد طلحہ آراب نلگنڈا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنه لتنزيل رب العالمين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حضر میں پڑھو، وقت کم ہے اتنا پڑھے تو چار لین میں ختم ہو جاتا ہے، حضر میں پڑھو جیسے تراویح وغیرہ پڑھتے ہیں نا ویسا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ فَقَرَأُهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ دوبارہ پڑھو اور ایک بار فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهِ حَتَّى يَرَوُوا الْعَذَابَ الْأَلِيمَ سورة کنسی سورة الشعراء شعراء نہیں عین ہے کیا شعراء بول رہے کیا بول رہے شعراء نہیں کیا بولے معاف کیجیے سننے میں غلطی اور صحیح سورة الشعراء جی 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 كذلك سلكناه